السلام علیکم دوستو، میں محمد ساغر علی، آپ دیکھ رہے ہیں ایسے ٹیکنیکل یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست ایپ کے بارے میں بتاؤں گا۔ دوستو آپ نے اس ایپ کو پہلے کبھی بھی انسٹال نہیں کیا ہوگا۔ دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسی طرح کی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور سبسکرائب کے بٹن کے ساتھ آپ کو ایک گھنٹی کا نشان ملے گا، اس پر آپ نے لازمی پریس کرنا ہے تاکہ ہماری نئی سے نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اور اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ اور ہمارے فیس بک پیج کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ نے وہاں سے جا کر ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر لینا ہے۔ تو چلو دوستو ویڈیو شروع کر لیتے ہیں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جو ایپ بتانے جا رہا ہوں دوستو، بہت ہی کمال کی ایپ ہے۔ دوستو اگر آپ کو بھی لڑکیوں کے ساتھ باتیں کرنا اور چیٹ کرنا پسند ہے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ دوستو ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، ویڈیو کو کہیں بھی آپ نے اسکپ نہیں کرنا۔ دوستو اس ایپ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ نے وہاں سے جا کر اس ایپ کو انسٹال کر لینا ہے۔ اس ایپ کو انسٹال کرنے کے بعد دوستو آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ دوستو کچھ ہی دیر میں یہ ایپ اوپن ہو جائے گی۔ دوستو اس ایپ کو آپ نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے ویریفائی کر لینا ہے، یا آپ نے ای میل سے اسے ویریفائی کر لینا ہے۔ یہ کچھ ہی دیر میں اوپن ہو جائے گی، آپ کے سامنے یہاں لڑکی بھی پکچر آئی ڈی آ جائیں گی۔ دوستو میرا انٹرنیٹ سپیڈ سلو ہے اس لیے یہ یہاں کچھ دیر لے گا۔ ہر قسم کی دوستو آپ کو لڑکیاں مل جائیں گی، ہر کنٹری کی۔ یہ دیکھیں دوستو بہت ہی کمال کمال کے آپ کو لاہور، کراچی، جس جگہ کے آپ چاہتے ہیں یہاں سے لے سکتے ہیں۔ پاکستان کی دوستو لڑکیاں، بہت ہی کمال کی دوستو ویڈیو ہے۔ آپ یہاں سے کسی بھی لڑکی کے ساتھ باتیں کر سکتے ہیں، میسج کرتے ہیں، چیٹ پر کر سکتے ہیں۔ یہاں سے کسی کی آئی ڈی آپ دیکھ سکتے ہیں، سب آپ اس کا ڈیٹا دیکھ سکتے ہیں کہ کس کس کے اس کو میسج بھیجے ہیں۔ میں یہاں آپ کو دکھا دیتا ہوں آپ نے میسج کیسے کرنا ہے۔ یہاں آپ نے میسج پر کلک کرنا ہے، اور یہاں آپ نے کچھ بھی لکھ کر اسے سینڈ کر دینا ہے۔ اس طرح آپ کسی بھی لڑکی کو اپنی گرل فرینڈ بنا سکتے ہیں۔ دوستو اگر یہ ایپ پسند آئے تو کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں کہ آپ کو یہ ایپ کیسی لگی، اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ دوستو اس ایپ میں آپ ویڈیو کال بھی کر سکتے ہیں، اور جو جو آپ کے پاس نمبر ہیں، جو جو لوگ یہ ایپ استعمال کر رہے ہوں گے، وہ لوگ بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے یہاں۔ دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں کہ آپ کو یہ ایپ کیسی لگی، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی سے نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔